أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. इंशाल्लाह आज हम सूरतुल मुल्क आया नंबर 11 करेंगे. पहले तर्जुमा देखें. फ़अतरफ़ू, फ़ तो पस दोनों मीनिंग होते हैं. इअतरफ़ इतराफ से है, उर्दू में भी हम यूज करते हैं. इतराफ करना, एक्सेप्ट करना, मानना. और वाव अलिफ आखिर में जमा के लिए आ रहा है, तो ट्रांसलेशन क्या होगी? तो वो इतराफ कर लेंगे. अगर होता फ़अतरफ़ तो होता बस वो इतराफ करेगा या करता या उसने किया. यहाँ पर वाव अलिफ की वजह से हम फिर जमा में कर रहे हैं, तो वाव अलिफ जिस भी लफ्ज के एंड पर आएगा उसको हम जमा की ट्रांसलेशन के साथ लेंगे. तो वो एतराफ कर लेंगे बिज़म्बिहिम, अपने गुनाह का. ज़म्ब गुनाह को कहते हैं. जुनूब आपने सुन रखा होगा, जुनूब गुनाह होते हैं. ज़म्ब वाहिद है और जुनूब उसकी जमा है. हिम उनके, हमने पढ़ा था कुम. कुम होता है तुम सब का और हुम होता है उनके या उन सब का. तो बिज़म्बिहिम अपने गुनाह का. फ पस या तो, सुहक़न दूरी है, लानत है, ली के लिए, अस्हाबी साथी, अस्सईर भड़कती हुई आग के. दोबारा से देखें. अस्हाब सईर कल हम देख चुके हैं. ली शुरू में आ रहा है, अस्हाब के शुरू में आ रहा है और ये नाउन इसमें, इसलिए हमने ट्रांसलेशन के लिए की है. और हम पढ़ चुके हैं कि अगर शुरू में आए वर्ब के शुरू में तो उसकी ट्रांसलेशन ताकि होती है. अच्छा, अगर हम इसको जिस तरह ये आ रहा है फ़अतरफ़ू में, अगर फा सेपरेट पढ़ना चाह रहे हो और बाकी सेपरेट पढ़ना चाह रहे हो तो कैसे होगा? मसलन फा को हटा दें, जिस तरह मैंने आपको रूल बताया था. अच्छा, उस रूल को दोबारा से करेक्शन करें जो हमने पढ़ा था. आया नंबर तुम मरजिअल बसरा वाली जो आयत थी, आया नंबर 4, उसमें मैंने बताया था कि हमने थर्ड लेटर को देखना होता है, जिस तरह अलिफ, रा और जीम, और नीचे जेर है. तो वो बताने में मुझसे मिस्टेक हुई. मैंने अपनी तरफ से कहा वो था, लेकिन बाद में मुझे किसी ने बताया कि नहीं, आपने इसको थोड़ा सा ऑपोजिट बता दिया है. तो इसकी करेक्शन दोबारा से करना है कि तीसरा लेटर जब आ रहा होता है तो अगर जेर है या जबर है तो हम जेर देते हैं, और अगर पेश है तो पेश ही देते हैं. तो जिस तरह ये फ़अतरफ़ू है, अगर हम फा का अलग ट्रांसलेशन करें पस और फिर अगले वाले को पढ़ें तो हम क्या करेंगे? अलिफ, आइन और ता. ता पे क्या है? जबर. जब जबर होगी तो हमने जेर देनी है, जब जेर होगी तब भी हमने जेर देनी है, और जब पेश हो तो पेश देनी है. ठीक है, तो इसकी करेक्शन कर लीजिएगा. फ़अतरफ़ू को अगर हम अलग पढ़ेंगे तो होगा फा पस इअतरफ़ू, वो इतराफ करेंगे. बिज़म्बिहिम अपने गुनाह का. फा पस तो, सुहक़न लानत है, दूरी है, ली अस्हाबिस सईर भड़कती आग वालों में से, भड़कती आग के साथियों के लिए. अब इसकी तजवीद देखते हैं. फ़अतरफ़ू, फ़ा आइन की आवाज को हलक के दरमियान में ठहराना है. त रो, रो मोटा होगा. फू को लंबा करना है. फ़अतरफ़ू बिज़म्बिहिम, बिज़म ज़ाल को नरमी से पढ़ना है. यहाँ पर नून की बजाय हम मीम पढ़ेंगे और हमारे होंठ बिल्कुल 100% बंद नहीं होंगे, हल्की सी स्पेस रहेगी, ना ज्यादा ही हमने इसको खुला रखना है. तो हम कैसे पढ़ेंगे? बिज़म्बिहिम, बिज़म्बिहिम, फसुहक़ली, फसुह सीन सीटी वाली आवाज, ह रूप हलकी, कौन मोटा हर्फ है, ली
بالسعير فسحقا لأصحاب السعير. अब हिफ्स के लिए प्रैक्टिस करते हैं. فاعترفوا بذنبهم فاعترفوا بذنبهم فاعترفوا بذنبهم فاعترفوا بذنبهم. ख्याल रखना है कि फा त्वा नहीं कर देना, ता को त्वा नहीं बनाना है, क्योंकि होगा क्या, जब रॉ को मोटा पढ़ने लगते हैं तो अक्सर लोग उससे पहले वाला भी मोटा कर देते हैं. फा त्वा रॉफू, फा त पढ़ना है, त्वा नहीं पढ़ना है. ठीक है, इसका ख्याल करना है. फा तरफू बिज़ंबिहिम फा तरफू बिज़ंबिहिम فسحقا لأصحاب السعير فسحقا لأصحاب السعير فسحقا لأصحاب السعير فسحقا لأصحاب السعير فسحقا لأصحاب السعير. मुकम्मल आयत देखें. فاعترفوا بذنبهم فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. तफसीर देखें. हम इस वक्त बात कर रहे हैं कि जो लोग जब जहन्नुम में डाले जाएंगे उस वक्त जहन्नुम का क्या हाल होगा, और फिर उसके बाद उन इंसानों की क्या कैफियत होगी, और उनसे फिर वहां के दारोगा पूछेंगे क्या तुम तक नसीहत नहीं आई थी कि तुम इस हाल में पहुंचे हो, इतनी शदीद तरीन सजा में पहुंचे हो, क्या तुम्हारे पास कोई डराने वाला, कोई बताने वाला, कोई खबरदार करने वाला ना आया था. तो उस वक्त वो हसरत करेंगे और मानेंगे कि आया था लेकिन हमने कबूल नहीं किया. मा नज़ल अल्लाहु मिन शै, एक मुराद कि कुछ नाजिल ही नहीं हुआ, और एक नाजिल हुआ है लेकिन उसको किया नहीं, उसको करने की कोशिश नहीं की. माना तो सही कि कुरान ठीक है, सब कुछ हक है, लेकिन जो उसमें लिखा है उस पर अमल नहीं किया. और फिर वो हसरत करेंगे काश हम सुन लेते और समझते तो हम अस्हाब सईर भड़कती हुई आग वालों में से ना होते. फ़अतरफ़ू बिज़ंबिहिम, फिर वो इतराफ कर लेंगे अपने गुनाह का, अपनी गलती का इतराफ कर लेंगे, मान लेंगे कि वाकई हमसे ही गलती हुई, हमने ही गलत किया. इसी का जिक्र हमें मिलता है जिस सूरतुल मुमिनून में, वमन खफ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उलाइका अल्लज़ीना ख़सिरू अनफुसहुम फ़ी जहन्नम ख़ालिदून, और वो शख्स जिसके पलड़े हल्के हो गए तो वही लोग हैं जिन्होंने अपनी जानों का नुकसान किया, जहन्नुम ही में हमेशा रहने वाले हैं. और अगली आयत में आता है उनके चेहरों को आग झुलसाएगी और वो उसमें तेवरी चढ़ाने वाले होंगे. क्या मेरी आयतें तुम पर पढ़ी ना जाती थी तो तुम उन्हें झुटलाया करते थे. वो कहेंगे ए हमारे रब, हम पर हमारी बदबख्ती गालिब आ गई और हम गुमराह लोग थे. ए हमारे रब, हमें इससे निकाल ले, फिर अगर हम दोबारा ऐसा करें तो यकीनन हम जालिम होंगे. उस वक्त अल्लाह ताला फरमाएगा इसमें दूर दफा रहो, इसके अंदर रहो. इख्साऊ धुतकारने के लिए आता है, और मुझसे कलाम ना करो, मुझसे बात ना करो. इस हद तक सख्त किस्म का इनकार होगा, हालांकि वो अपने गुनाह का इतराफ कर लेंगे. याद रखें दुनिया में अपने गुनाह को मान लेना, उसका इतराफ कर लेना, उस पर शर्मिंदगी का इजहार करना, निदामत होना अल्लाह के यहाँ बहुत पसंदीदा है, लेकिन आखिरत में वो किसी काम ना आएगा. वो इतराफ करेंगे, वो मानेंगे हमसे गलती हुई, वो अल्लाह से और मुद्दत मांगेंगे लेकिन फिर ना मिलेगी.
دنیا میں اگر آج مجھ سے غلطی ہوتی ہے اور میں اس کا اعتراف کر لوں، یہ اللہ کو محبوب ہے۔ شیطان اور آدم علیہ السلام دونوں سے مسٹیک ہوئی تھی۔ شیطان نے تکبر کیا، اس نے انکار کیا۔ آدم علیہ السلام نے کیا دعا کر لی فوراً؟ ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا، مجھ سے غلطی ہوئی، میں نے اپنی جان کو نقصان میں ڈالا۔ وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور اگر تو نے ہماری مغفرت نہ کی اور ہم پہ رحم نہ کیا، یقیناً ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ تو ہر موقع پر جب غلطی ہو تو اقرار کرنا ہے، اعتراف کرنا ہے، اللہ کے آگے جھک جانا ہے، اور رب تعالیٰ کے سامنے جھکنے کے علاوہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ اس کے بندوں کے سامنے بھی جھک جایا جائے۔ غلطی ہوگی اس کو ایکسپٹ کر لینا چاہیے، مان لینا چاہیے، اتنا بڑا دل ہونا چاہیے، اتنی ہمت ہونی چاہیے کہ اگر آپ سے غلطی ہوئی ہے تو اس کو ایکسپٹ کریں، دوسرے کو سوری کریں۔ ہمیں خود بھی کہنا آنا چاہیے اور ہمیں اپنے بچوں کو بھی سکھانا چاہیے۔ ہمارا یہ رویہ ہے کہ ہم خود بھی غلطی نہیں مانتے، ہزار تعبیریں دیتے ہیں، اسی لیے معاملات حل نہیں ہوتے۔ کبھی کبھار حق پر ہوتے ہوئے بھی اعتراف کر لیں، کہہ دیں کوئی بات نہیں، اچھا میری طرف سے غلطی ہوئی، میں نے اونچی بول دیا تھا۔ اپنے ہسبینڈ کے سامنے سوری کریں، اپنے پیرنٹس کو سوری بولیں، اپنے ساتھیوں میں، اگر ہمسایوں میں، اگر فرینڈز میں ہو گیا ہے تو خود آگے بڑھ کے، اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے جو پہل کرتا ہے، سلام کرنے میں پہل کر دے، جو منانے میں پہل کر دے، اللہ کو پسند ہے۔ اعتراف کر لیں، اٹس اوکے، مجھ سے ہوئی مسٹیک، اچھا مجھ سے غلطی ہوئی، میں نے ایسے بول دیا تھا، آئندہ میں کوشش کروں گی نہ ہو ایسے۔ اگر آپ اتنا سا کہہ دیں تو بہت سارے معاملات حل ہو جاتے ہیں۔ لیکن ہماری انا ہمیں یہ نہیں کہنے دیتی کہ میں اعتراف کروں کہ ہاں مجھ سے فلاں موقع پر غلطی ہوئی تھی، میں نے چیخ کے بولا تھا، میں نے بدتمیزی کی تھی، میں نے ڈانٹا تھا۔ بچوں تک کو ان کو کہنا یہ آنا چاہیے ہمیں کہ سوری، میں اس وقت غصے میں تھی، میں نے ایسے کہہ دیا، آپ اس وقت یہ بات نہیں مان رہے تھے نا، اب آئندہ آپ نے بھی ایسا نہیں کرنا، اور میں بھی انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ میں غصہ نہ کروں۔ یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں یہ سوری کہنا آئے، اعتراف کرنا آئے۔ دنیا میں یہ پسندیدہ ہے، کام آئے گا، ہمارے گناہوں کو مٹائے گا، لیکن آخرت میں جہنم والے چاہے سوری کریں گے، چاہے اعتراف کریں گے، چاہے کہیں گے اب نہیں کرتے، ایک دفعہ دنیا میں بھیج دیں، لیکن وہ وقت واپس نہیں آئے گا۔ اور اس وقت اگر وہ اعتراف نہ بھی کریں، انکار بھی کریں، اور اگر وہ کہیں کہ ہم نے تو نہیں کیا، تو بھی بہرحال اس وقت انسان اعتراف کے بغیر اس کا چارہ نہیں ہوگا۔ اگر وہ اعتراف نہیں کرے گا، اس کی زبان نہیں مانے گی، تو اللہ تعالیٰ اس کی زبان کو بند کر دیں گے اور اس کے تمام اعضاء بولیں گے۔ اللہ تعالیٰ سورہ حمیم سجدہ میں فرماتے ہیں، اور وَنَجَّيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ، اور نجات دیں گے ہم ان کو جو ایمان لائے اور جو تقوی والے ہیں۔ وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ، اور جس دن اکٹھے کیے جائیں گے دشمن اللہ کی آگ کی طرف تو وہ روکے جائیں گے۔ حَتَّى إِذَا مَا جَاءُوهَا، یہاں تک کہ جیسے ہی وہ آئیں گے اس کے پاس، شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ وَجُلُودُهُمْ، گواہی دیں گے ان کے خلاف ان کے کان، ان کی نگاہیں، ان کی جلدیں، جلد سکن تک، بما کانوا یعملون، بوجہ اس کے جو وہ عمل کرتے تھے۔ ہم ہر چیز سے چھپ سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن اپنے جسم، اپنی جلد، اپنی آنکھیں، اپنے کان، ان سے کیسے جان چھڑائیں گے؟ اور وہ کیا کہیں گے؟ وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدتُّمْ عَلَيْنَا، اور وہ کہیں گے اپنی جلدوں کو، کیوں گواہی دی تم نے ہمارے خلاف؟ قَالُوا أَنْطَقَنَا اللَّهُ الَّذِي أَنْطَقَ كُلَّ شَيْءٍ، وہ کہیں گے بلوایا ہمیں اللہ نے، وہ جس نے بلوایا ہر چیز کو۔ وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اور وہی ہے جس نے پیدا کیا تمہیں پہلی بار۔ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَطِيعُونَ أَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ، اور نہیں تھے تم چھپتے اس بات سے کہ گواہی دیں گے تم پر تمہارے کان، تمہاری نگاہیں اور تمہاری جلدیں۔ وَلَكِنْ ظَنَنْتُمْ أَنَّ اللَّهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِّمَّا تَعْمَلُونَ، اور لیکن تم نے گمان کیا تھا کہ بے شک اللہ نہیں جانتا بہت کچھ جو تم عمل کرتے ہو، اس طرح تم عمل کر رہے تھے۔ وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ، اور یہ گمان تمہارا وہ جو تم نے گمان کیا تھا، بِرَبِّكُمْ اپنے رب کے بارے میں، أَرْدَاكُمْ اس نے ہلاک کر دیا تمہیں۔ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو ہو گئے تم خسارہ پانے والوں۔ تو اس وقت ہر چیز گواہی دے دے گی، انسان خود اعتراف نہ بھی کرنا چاہے گا
تو اس کی جلد، اس کی آنکھیں، اس کی ہر چیز بولے گی۔ پھر لعنت کہا گیا، فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ، رحمت سے دوری ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت، لعنت، اس سے بڑا اور کیا عذاب ہے کہ بھڑکتی ہوئی آگ میں لعنت ہوگی، دوری ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے الْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ، آج کے دن ہم تمہیں بھلا دیں گے جیسے کہ تم نے اس دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا۔ اللہم اجرنا من النار، اللہ ہمیں ایسے لوگوں سے بچائے، آمین۔ کچھ دعائیں ہیں جو کہ اور میں شامل کرنا چاہتی ہوں کہ جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے ہمیں اور کون کون سی دعائیں مانگنی ہیں جو ہمیں سنت میں ملتی ہیں، انشاءاللہ ہم ان کو کل ڈسکس کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔